بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولادت کا صدقہ ہمیں اپنا غم دو، شاہا چشم نم کے طلب غار آئے، سیدہ آمنہ کے لال۔ مکی مدنی سلطان صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں 12 ربیع الاول کو انشاءاللہ ہر عاشق رسول غسل کیے، صاف نئے کپڑے پہن کر، خوشبو لگائے، سرما لگائے، تیار ہو کر شان و شوکت کے ساتھ حضور علیہ السلام کی ولادت کا پرچم ہاتھوں میں لہراتے ہوئے، درود و سلام کی صدائیں لگاتے ہوئے جلوس میلاد میں ضرور شرکت کریں۔ انشاءاللہ مرکز جامعہ نور القرآن سے 12 ربیع الاول بروز اتوار نماز ظہر کے بعد عظیم الشان جلوس میلاد، مرکزی جلوس انشاءاللہ روانہ ہوگا۔ سینٹرل میں نیو کراچی، نارتھ کراچی، سرجانی، خدا کی بستی، اطراف میں جتنے علاقے ہیں ہر جگہ سے علماء، مشائخ، مدارس اہل سنت، ہر عاشق رسول انشاءاللہ اتوار کار بازار 11D، سیکٹر 11D، اتوار کار بازار بغدادی مسجد کے ساتھ وہ متصل گراؤنڈ ہے، وہاں پر علماء، مشائخ اور عاشقان رسول کا ٹھاٹے مارتا سمندر ہوگا انشاءاللہ۔ علماء کرام کی تقاریر ہوں گی۔ مرکز جامع نور القرآن سے بھی ظہر کی نماز کے بعد عظیم الشان مرکز جلوس روانہ ہوگا اور پھر انشاءاللہ اختتام اتوار کار بازار میں ہوگا۔ علماء کرام اپنی تقاریر سے ہمیں نوازیں گے۔ میری تمام عاشقان رسول سے گزارش ہے کہ 12 ربیع الاول کو اتوار کار بازار جمع ہوں، اتحاد علماء علیہ سنت کے تحت یہ عظیم الشان اجتماع ہوگا، جلسہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ انشاءاللہ حضور کی ولادت کا صدقہ مانگیں گے اور انشاءاللہ علماء کے بیانات سنیں گے، کچھ قرآن و حدیث کے نور سے اپنے سینوں کو روشن کریں گے، حضور بھی خوش ہوں گے اور انشاءاللہ ہر عاشق رسول شادمان ہے، نثار تیری چہل پہل پر، ہزاروں عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے۔